अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम हकाइक में खुशामदीद। मैं हूं आपकी मेजबान उज़मा खान रूमी। नाजरीन, भारत ने कश्मीरियों की जिद्दोजहद आजादी को कुचलने के लिए अफसोसनाक बर्बरियत का सिलसिला जारी रखा हुआ है। इसके साथ साथ लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री पर भारतीय फौजियों की जानिब से फायरिंग और शेलिंग भी जारी है। भारत के अज़ाइम इंतहाई जारहाना हो चुके हैं और भारत के पैदा करदा हिजानी हालात अगर इसी तरह जारी रहे तो फिर सूरत हाल भारत के भी बस में नहीं रहेगी। अस्करी माहिरीन अंदेशा जाहिर कर रहे हैं कि भारत की इश्तियाल अंगेजी को अगर न रोका गया तो इलाके में एटमी तवाजुन बिगड़ सकता है और भारतीय जंगी जुनून खित्ते में करोड़ों इंसानी जिंदगियों के चिराग गुल करने का बाइस बन सकता है। ये सारी सूरत हाल आलमी बरादरी के सामने है। अमन बरकरार रखने के लिए पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की तवज्जो कंट्रोल लाइन पर खिलाफ वर्जियों की जानिब भी दिलाने की कोशिश की गई है, लेकिन दुनिया को इन दो न्यूक्लियर ताकतों के दरमियान तनाज़ा खत्म करने के लिए इंतहाई संजीदा इकदामात करने की जरूरत है और आलमी बरादरी को भारत को कश्मीरियों का हक खुद इरादियत तस्लीम करने के उसूली मौक़िफ़ पे मजबूर करना ही होगा और कश्मीर के फ्लैश पॉइंट को अपनी तरजीह बनाना ही होगी। इस सूरत हाल में हम किस तरह अपना उसूली मौक़िफ़ दुनिया के सामने पेश कर सकते हैं, इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं हमारे प्रोग्राम के सीनियर तज्जियाकार एहसान बटालवी साहब और इनाम शेख साहब। उनके साथ तशरीफ रखते हैं मेजर जनरल शफीक अहमद साहब, पीटीआई रहनुमा मोहम्मद फहीम साहब, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जुबैर अंसारी साहब और उनके साथ मौजूद हैं मोतबर तज्जियाकार नवाज मिरानी साहब। आप सबको मैं प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूं। मेजर जनरल साहब, आपसे आज गुफ्तगू का आगाज करूंगी। आज बरतानवी वजीर खारिजा ने कहा कि पाकिस्तान और भारत कश्मीर के मसले को हल करने के लिए मुज़ाकरात का रास्ता इख्तियार करे, लेकिन सवाल यह है कि आलमी बरादरी भारत को मुज़ाकरात की मेज पर लाने के लिए कैसे मजबूर कर सकती है? मेजर साहब, मेरा आपसे सवाल है। मेजर जनरल साहब, आज बरतानवी वजीर खारिजा ने कहा है कि पाकिस्तान और भारत कश्मीर के मसले को हल करने के लिए मुज़ाकरात का रास्ता इख्तियार करें, लेकिन सवाल यह है कि आलमी बरादरी जो है वो भारत को मुज़ाकरात की मेज पर लाने पर कैसे मजबूर कर सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ख्याल में पाकिस्तान इस चीज को या इस मामले को ज्यादा सीरियसली नहीं ले रहा है। मेरा ख्याल है हमारी इस वक्त जो पोजीशन है वो बहुत ही खतरनाक है, बल्कि अभी हमें इससे पहले जाग जाना चाहिए था। हमें तो उस वक्त जाग जाना चाहिए था जब मोदी प्राइम मिनिस्टर बन गया था और जब उन्होंने इलेक्शन जीता और उसके बाद उन्होंने वजारत उज़्मा संभाली। हम बजाय इसके कि उस वक्त हम चौकन्ने हो जाते, बजाय इसके कि हम उस वक्त कोई अपने ऐसे अमलन कोई ऐसे काम करते कि मोदी को ये समझ आ जाती और उसको ये पैगाम मिल जाता कि पाकिस्तान बहुत सीरियस है और पाकिस्तान इस मामले में जो उसका पास्ट है, जो मुसलमानों के साथ करता रहा है, जो उसके ख्यालात हैं, जो उसका नजरिया है, वो उसको हमें पहले से जानना चाहिए था। हम बजाय इसके हम ऐसे काम करते रहे कि उनको किसी को मिलने के लिए चले गए, किसी को उनके कोई शादी है या कोई उसकी तकरीब है या कोई ऐसे हम आपस में मुलाकातें करते रहे और हम ये सोचते रहे कि हम एक ऐसा आदमी जिसकी रूट्स, जिसकी जो बुनियाद है वो पाकिस्तान दुश्मनी के ऊपर है, तो हम बजाय इसके वो करते रहे। अभी भी मैं नहीं समझता हूं कि कोई मुज़ाकरात, कोई ये नहीं कहता है कि मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। मुज़ाकरात बिल्कुल होने चाहिए और जब भी बरतानवी वजीर आजम या बरतानिया का वजीर खारजा, ये सारा मामला जो है वो क्रिएट ही उन्होंने किया हुआ है। ये उनकी जड़ जो है वो अंग्रेज है। अंग्रेजों ने ये कश्मीर मसला किया था और 70 साल हो गए हैं, उन्होंने कोई कश्मीर को हल करने के लिए कोई काम नहीं किया। अभी वो आके हमें कहते हैं कि मुज़ाकरात करें। चलो, मुज़ाकरात करने के लिए तो कोई देर नहीं लगती है, लेकिन मुज़ाकरात से कोई हल निकले तो फिर कोई बात है। मुज़ाकरात से कुछ हल नहीं होगा। बेशक मुज़ाकरात करें,
کوئی کہتے ہیں تو کریں، بے شک کریں. لیکن میجر جنرل صاحب، خطے میں امن کے لیے مذاکرات ضروری ہیں. مذاکرات بالکل ضروری ہیں، لیکن مذاکرات جب کرتے ہیں تو مذاکرات کرتے ہیں تو وہاں پہ جو ایشو ہے اس کو آپ کی ڈیمانڈ ہونی چاہیے کہ جب بھی مذاکرات کرتے ہیں آپ کی ڈیمانڈ یا ہماری ڈیمانڈ ہونی چاہیے کہ کشمیر میں استصواب رائے اور یونائیٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کے مطابق وہاں پہ جو ہے وہ ووٹنگ ہونی چاہیے، وہاں پہ استصواب رائے ہونی چاہیے. جی ٹھیک ہے، میں دوبارہ آپ کی طرف آؤں گی. بجائے اس کے کہ ہم باقی باتیں کریں، ہم ویدر کی باتیں شروع کرتے ہیں اور ہم آپس میں یہ باتیں کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ بھائی کشمیر جو ہے ہمارا تو ٹوٹ انگ ہے. میجر جنرل صاحب، آپ نے اپنا موقف دیا، میں تھوڑی دیر بعد آپ کے پاس دوبارہ واپس آؤں گی. مسلم لیگ نون کے ہمارے پاس مسلم لیگ نون کے رہنما زبیر انصاری صاحب موجود ہیں. زبیر انصاری صاحب، لندن نے پاک بھارت کشیدگی پر تشویش کا اظہار کیا ہے اور برطانوی وزیر خارجہ نے دونوں ممالک کو تحمل سے کام لینے کا مشورہ دیا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ اس مرتبہ جو UNO میں پاکستان نے موقف پیش کیا، بڑا سٹرانگ موقف پیش کیا گیا تھا اور اقوام متحدہ نے بلا شبہ اس کی جو آپ کو پتہ ہے کہ قراردادیں بھی پڑی ہوئی ہیں، اور کیونکہ ہندو بنیا ہے اور وہ ان قراردادوں پہ عمل درآمد میں لے تو لال سے کام کرتا ہے، لیکن اصل وجہ یہ ہے کہ کیونکہ ہم لوگ گواد رپورٹ بنانے جا رہے ہیں اور وہ ہمیں بیرونی طور پہ ڈسٹرب کرنے کے لیے ایک عالمی ایجنڈے پہ کام کر رہا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اندرونی طور پہ بھی ہم پریشان ہیں، اندرونی طور پہ بہت سی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اپنا راگ الاپ رہی ہیں، اور بیرونی طور پہ ہندوستان، اسرائیل اور بہت سے ممالک، افغانستان بھی شامل ہے، وہ انٹرنیشنلی دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ پاکستان جو ہے وہ مکمل طور پہ یکسوئی کے ساتھ اپنا وہ کام مکمل نہ کر سکے جس میں نسلوں کا فائدہ ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ پاکستان دشمنی ہے اور اس میں بہت سے ممالک شامل ہیں، لیکن اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ افواج پاکستان اور پاکستان کی حکومت انتہائی مضبوط ہیں اور کسی قسم کا بھی ہمیں کوئی پریشر، کوئی معاملہ نہیں ہے. اگر ہندو بنیا خدا نہ خواستہ ہمارا کوئی ایک فوجی شہید کرتا ہے تو ہم اس کے بدلے 2-3 اس کے جہنم واسطے ضرور کرتے ہیں، لیکن اس کا جو حل ہے وہ میں سمجھتا ہوں LOC پہ کنٹرول لائن جو ہے اس پہ بلا شبہ جو بلا اشتعال انگیزی ہے اس کو بند ہونا چاہیے اور اقوام متحدہ کی تمام قراردادوں پر عمل درآمد ہونا چاہیے، اور اس کے لیے بلا شبہ اقوام عالم کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ جو اپنے بڑے بڑے کاروبار جو انڈیا میں کرتے ہیں اس کی وجہ سے انہوں نے خاموشی اپنائی ہوئی ہے اور وہ سچ کا ساتھ دینے سے گریزاں ہیں، کیونکہ ہندوستان کی 100 ارب کی آبادی ہے اور پاکستان جو اس کے مقابلے میں چند کروڑ ہیں، 22-24 کروڑ ہوں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اپنے اپنے بہت سارے سٹیکس لگے ہوئے ہیں، بہت سارے بزنس انڈیا میں ہیں، تو دنیا کوئی بھی ملک جو ہے نا اپنا کاروبار خراب نہیں کرنا چاہتا ہندوستان سے، اس لیے تھوڑا سا مسئلہ جو ہے پیش آتا ہے. لیکن ہم جاگ رہے ہیں الحمدللہ، پاکستانی قوم جاگ رہی ہے، پاکستانی افواج جاگ رہی ہے، اور ہندو بنیا کبھی بھی یہ جرت نہیں کر سکتا کہ پاکستان پہ جنگ مسلط کرے، لیکن یہ جو کاروائیاں وہ LOC پہ کر رہا ہے اس کا مؤثر جواب دیا جاتا ہے. جی محمد فہیم صاحب، بھارت نے جو کشیدگی اور اشتعال انگیزی کی صورتحال اختیار کی ہوئی ہے، یہ اس کی پالیسی بنائی ہے انہوں نے، تو اس سے بھارت کے کیا اغراض و مقاصد وابستہ ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو ابھی انصاری صاحب نے بات کی ہے کہ بے شمار بیرونی اور اندرونی. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ہمارے حکمران ہیں انہوں نے آج تک کوئی ایسا سالڈ جواب ہی نہیں دیا، وہ اپنی ذاتی ریلیشن کو آگے رکھتے ہیں. جیسے کہ آپ نے سب سے پہلے جنرل صاحب نے بھی ذکر کیا کہ اپنی شادیوں میں ایک دوسرے کو بلوانا، ملنا، کرنا کرانا. مین چیز تو یہی ہے کہ جب آپ اس کو سٹرونگ جواب دیں گے، جبکہ وہ ہندو بنیا آپ کو سٹرونگ جواب دیتا ہے، آپ کو کہتا ہے کہ میں لکھنؤ کی طرح کر دوں گا، اس طرح کر دوں گا، اس طرح کر دوں گا، ہمارے حکمرانوں نے آج تک اس کو سالڈ جواب نہیں دیا. بلکہ میں آرمی کو اپریشیٹ کرتا ہوں جنہوں نے آج تک LOC پہ ہمیشہ ایک ہمارا فوجی شہید ہوا، انہوں نے 11 ان کے واسطے میں جہنم کیے، لیکن ہمارے حکمران اس پہ کوئی سالڈ نہیں لے رہے. اور حالانکہ یہ پاکستان اور انڈیا کے لیے سب سے زیادہ اس خطے میں خطرناک موڑ پہ جا رہا ہے. لیکن خطے میں امن کے لیے تو مذاکرات اور بات چیت اور اچھے تعلقات جو ہیں یہ ضروری ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہمیشہ ہمسائے ملک کے ساتھ اچھے تعلق ہونے چاہیے، اچھی وابستگی ہونی چاہیے، بزنس ہونا چاہیے، سارا کچھ. لیکن ایک ملک آپ کے ساتھ اچھے طریقے سے اس کا حکمران چلنے نہیں دے رہا، وہ بلا مقصد کوئی نہ کوئی فائرنگ یا کوئی نہ کوئی LOC پہ. سب سے مین تو فوکس ان کا یہی ہے کہ آرمی جو سی پیک پہ کام کر رہی ہے ان کی توجہ اس سے ہٹائی جائے، ان کو جنگ کی طرف لایا جائے، حالانکہ وہ ہمارے سے کسی صورت میں جنگ لڑ ہی نہیں سکتے. الحمدللہ یہ فوج ہماری میں اتنا جذبہ ہے کہ وہ اس جذبے کا
مقابلہ ہی نہیں کر سکتے. لیکن اس کے باوجود بھی یہ جو ہلکی ہلکی چھیڑ چھانی کرتے ہیں اس کا صرف مین مقصد یہی ہے کہ ان کا سی پیک سے توجہ اٹھائی جائے آرمی کی, کیونکہ وہ ساری کی ساری اسپیشلی وہ آرمی کے ہی ہینڈ اوور بن رہی ہے. اس کو مین فوکس ہی آرمی کر رہی ہے. اس کو ٹوٹل منصوبے کی مین مرکزی جو کام ہے وہ آرمی کے ہینڈ اوور ہو رہا ہے. یعنی سی پیک کو سبوتاج کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. نواز میرانی صاحب, بھارت کی طرف سے کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے پاکستان کو دہشت گرد اسٹیٹ قرار دے دیا جائے, تو اس حوالے سے ان کے پارلیمنٹ میں پاکستان کے خلاف پاکستان کو دہشت گرد ریاست قرار دینے کے لیے جو ہے وہ بل بھی پیش کیا گیا ہے. تو بھارت اگر اس حد تک اوفینسو رویہ اختیار کرے گا تو کیا معاملات بہت جلد پوائنٹ آف نو ریٹرن تک نہیں پہنچ جائیں گے؟ اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ عرصہ پہلے یہیں بھارت میں ہی ہمارے وزیر اعظم میاں نواز شریف صاحب کے خلاف انہوں نے مقدمہ بھی درج کروایا تھا. تو ان کی ذہنیت کو ہم ایسے تبدیل نہیں کر سکتے. جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ حکومت مذاکرات کرتی ہے یا نہیں کرتی, کرنی چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے, ہمیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ درس دیا تھا کہ انہوں نے یہودیوں اور کفار سب سے مذاکرات کیے تھے, اور انہوں نے یہ بھی فرمایا تھا کہ جنگ میں کبھی پہل نہیں کی جانی چاہیے, لیکن جنگی تیاری اپنی مکمل کرنی چاہیے. اس حوالے سے تو ہمیں کسی شک و شبے کا گنجائش ہی موجود نہیں ہے کہ ہماری وہ تیاری ہے یا نہیں ہے, کیونکہ ابھی حال ہی میں کل پرسوں جو ہماری اسلحے کی نمائش ختم ہوئی ہے اس میں ہمارے پاس جو اسلحہ دنیا کا جدید ترین ہمارے پاس ہے وہ سب کو معلوم ہونا چاہیے, اور ہماری ایٹمی جو ٹیکنالوجی ہے وہ امریکہ کی ٹیکنالوجی ایسی کسی صورت میں بھی کم نہیں ہے. تو ہمیں اس حوالے سے اپنی تیاری مکمل کرنی چاہیے اور مزید کرنی چاہیے, لیکن ہمیں خطرہ کسی چیز کا نہیں ہے کہ وہ ہمیں خدا نخواستہ ہمارا ملک تباہ کر دے گا یا ہم پہ حملہ آور ہو جائے گا یا دوبارہ وہ سرجیکل اسٹرائک شروع کر دے گا. اس میں یہ ہمت نہیں ہے. جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ وہ یہ حرکتیں کیوں کرتا ہے, تو جیسے ہمارے 18 کو انتخابات ہونے ہیں, مودی کے بھی 18 کو ہی 1918 کو انتخابات تقریباً ہونا ہے, تو اس میں وہ یہی کرے گا کہ یہ آج کل قوم پرستی کا جو نعرہ ہے جو اس نے بلوچستان میں ہم سے لگوایا ہے, جو اس نے سندھ میں ہمارے ساتھ لگوایا ہے, جو پنجاب میں ہمارے ساتھ لگوایا ہے, اور جو پوری دنیا میں لگایا ہے, جو ٹرمپ نے لگوایا ہے, یہ اسی نعرے کو پھر دوبارہ لا کے ایک دفعہ پھر انتخابات میں وہ جیتنا چاہتا ہے. بٹالوی صاحب, بھارت کی حالیہ جارحانہ حکمت عملی کا ایک مقصد یہ بھی نظر آتا ہے کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں کی جانے والی جارحیت اور بھارتی دہشت گردی اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی توجہ جو ہے وہ وہاں سے عالمی برادری کی توجہ وہاں سے ہٹانا چاہ رہا ہے. کیا کہیں گے آپ؟ یہ کوئی بچوں کا کھیل تو ہے نہیں کہ کرکٹ کی بجائے لوگوں کو ہاکی کی طرف موڑ دیا جائے. اس سے کوئی توجہ کا کوئی ایشو نہیں ہے. آپ خبریں جتنی مرضی چھپاتے رہیں, لیکن ایل او سی کی خلاف ورزیاں ہمیشہ سے ہوتی رہی ہیں. انتہائی پرامن حالات میں بھی خلاف ورزیاں ہوئیں, اور اب تو حالات ویسے ہی نظر آ رہے ہیں کہ خاصے ایک تلخی کی عروج تک پہنچ چکے ہیں. اس کی ہسٹری میں پہلے بھی پروگرام میں کہہ چکا ہوں کہ ہندو کو یہ تکلیف بڑی شدت سے ہے کہ یہ ملک بننا ہی نہیں چاہیے, بننا نہیں چاہیے تھا, اور اگر بن گیا تو ہم نے اس کو کس طرح ختم کرنا ہے. اگر آپ نہرو کے بیانات دیکھ لیں, ان کے شاستری کا دیکھ لیں, اندرا گاندھی کے دیکھ لیں, وہ بار بار یہ پیشین گوئیاں کرتے تھے کہ 2020 سے پہلے پاکستان دنیا کے نقشے پہ نہیں ہوگا. ظاہر ہے کہ وہ کسی بیسس پہ کرتے تھے, وہ کوئی خواب اٹھ کے نہیں آتا تھا انہیں, اس کے لیے پلاننگ کرتے رہے ہیں. لیکن ہمیں افسوس ہے کہ ہمارے سیاستدان سارے کے سارے اپنی غربت دور کرنے پہ, اپنے جیبیں بھرنے پہ اور اپنے مفادات کو حاصل کرنے پہ لگے رہے. انہوں نے ملک کے لیے کبھی نہیں سوچا. آپ دریاؤں کا پانی دیکھ لیں, آپ اسلحے کی تیاری دیکھ لیں, آپ کوئی جنگی تیاریاں دیکھ لیں, معاشی محاذ پہ لے لیں. آپ مجھے بتائیے کہ کیا ایکسپورٹ بڑھ رہی ہیں کہ کم ہو رہی ہیں؟ فگر اٹھا لیں. اگر جعل سازی سے کوئی فگر کوٹ کر دیے جائیں تو اور چیز ہے. آپ کی جو بڑی 86 ٹیکسٹائل ملیں بند ہو چکی اس ملک میں,
86 टेक्सटाइल मिलें। लेकिन सी पैक के जरिए मुल्क की इक्तिसादी हालत को बेहतर बनाने की कोशिशें तो की जा रही हैं। आपने सिर्फ राहदारी लेनी है। सी पैक आपको कुछ नहीं दे रहा राहदारी के अलावा, वो भी बहुत बड़ी अमाउंट है, $5 अरब है उसके। इंडस्ट्रियल एस्टेट्स बननी है, माना। होटल रेस्टोरेंट बनने हैं, मान गए। कॉलोनियां बननी है, ये भी मान गए। लेकिन किसके लिए बननी, कभी सोचा किसी ने? ये सारी की सारी फायदा पाकिस्तान को होगा। बाबा, आप किराया ले रहे हैं उसका। आप सिर्फ अपने घर के एक पोर्शन किराए पे दे दिया और आपने उसका किराया लेना है। लेकिन पाकिस्तान में जो इंडस्ट्रीज लगाई जा रही हैं, जो इंडस्ट्रीज लगाए जा रहे हैं, उससे इन दी एंड फायदा पाकिस्तान को ही होगा। बीबी इंडस्ट्री वो चाइना लगा रहा है और चाइना सारी एक्सपोर्ट करेगा वहां से। कि बाहमी मफादात तो वहां पर होते ही हैं। मैं तो पहले कहा $5 अरब आपको राहदारी की सूरत में मिल रहे हैं, उसका तो मैंने इनकार ही नहीं किया। और $5 अरब पाकिस्तान के लिए बहुत है, क्योंकि जो कर्जे अब दिए गए हैं 2017 में, आप ये 6 असाब बैठे हैं जिसमें हुक्मरान पार्टी के नुमाइंदे भी शामिल हैं, उनकी अपोजिशन भी शामिल है, इंडिपेंडेंट तज्जियाकार शामिल हैं, साबिक फौजी शामिल हैं। आप 2017 के एंड तक आपका मुल्क दिवालिया करार दे दिया जाएगा, क्योंकि इस हुकूमत ने इतने कर्जे ले चुके होने हैं कि जो संभाले नहीं जा सकते। बटालवी साहब, आपका मौकफ मैंने जाना, लेकिन इनाम साहब, क्या पाकिस्तान दुनिया की तवज्जो कश्मीर की तरफ प्रॉपर तरीके से मबजूल कराने में कामयाब रहा है, या फिर इंडियन हिकमत अमली है वो इस सिलसिले में हिंदुस्तान के लिए बेहतर तौर पर नतीजा खेज साबित हुई है? क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया उस्मा, थोड़ा सा आप इस चीज को जरा देखिए। अगर आप बाहर के मुल्क विजिट करके आए, कोई भी मुल्क पाकिस्तान का मौकफ सुनने के लिए तैयार नहीं है। ये एक हार्श रियलिटी है। हमारी जितनी भी दुनिया के साथ पीआर है इस टाइम बहुत कमजोर है। सारे मुल्क हमें दहशतगर्द करार दे रहे हैं कि एपी सेंटर ऑफ टेररिज्म पाकिस्तान है, चाहे वो गलत करार दे रहे हैं या जो भी कह रहे हैं, लेकिन एक्चुअल कंडीशन यही है कि वो लोग अभी हमारा मौकफ सुनने को तैयार ही नहीं है। आपने देखा है जितनी भी बर्बरियत हो रही है कश्मीर में, या जितनी भी बर्बरियत कर रहा है वो बॉर्डर पे इंडिया, फिर भी लोग हमारा मौकफ सुनने को तैयार नहीं है। सबसे पहले वो कहते हैं आप अपना इन हाउस ऑर्डर में लेके आए। जहां तक बॉर्डर की सूरत हाल का ताल्लुक है, ये आपको थोड़ा सा क्लैरिफाई होना चाहिए। ये अभी 2-3 माह इसी तरह चलेगा, 2 माह कम से कम, क्योंकि मार्च के अंदर इंडिया में इलेक्शन आ रहे हैं। उनकी बहुत सारी रियासतों में इलेक्शन है मार्च में। तो मार्च से पहले मैं देख रहा हूं कि फरवरी तक वो इंडिया इसी तरह की हरकतें करेगा। नरेंद्र मोदी पीएम उनके वो यही करते रहेंगे। और उन्होंने, मोदी साहब जो है वो अवाम के एंटी पाकिस्तान सेंटीमेंट से खेलने की कोशिश कर रहे हैं। जी, उन्होंने अपनी कैंपेन का हिस्सा बनाया हुआ है। उनके इस चीज का कांग्रेस को भी पता है, लेकिन उनकी कांग्रेस साथ मिली हुई है, इस पे आवाज ही नहीं उठा रही। आप उनके टीवी चैनल देखें, उसके ऊपर पाकिस्तान अगेंस्ट फोबिया चल रहा है। उसके ऊपर वो पूरा का पूरा एजेंडा ही उनका पाकिस्तान अगेंस्ट चल रहा है। वो अपने इलेक्शन को कामयाब करना चाहते हैं। और जब आप देखेंगे मार्च में इलेक्शन खत्म हो जाएंगे, ये कमिंग मार्च के अंदर, उसके बाद फिर वो डायलॉग की तरफ भी आएंगे। उसके बाद वो लाइन ऑफ कंट्रोल पे बिल्कुल आसानी कर देंगे और फिर वो चुप करके खामोशी से बैठ जाएंगे। ठीक है, जुबैर अंसारी साहब, अभी जैसे इनाम साहब ने कहा कि भारतीय हुकूमत जो है वो अपने अवाम के एंटी पाकिस्तान सेंटीमेंट से खेलने की कोशिश कर रही है, तो मोदी साहब की ये जो पॉलिसियां हैं उनकी अपनी और बीजेपी की सियासत के लिए किन नताइज की हामिल होंगी? क्या कहेंगे आप? मैं समझता हूँ इंतहाई खतरनाक खेल है। मैं मुत्तफिक उनकी बात से, मेरा ख्याल है ऐसा ही है। लेकिन उससे पहले एक बड़ा अहम नुक्ता जो अभी बात हुई कि गवादर पोर्ट हमें फायदा जो है वो $5 अरब के सिवा नहीं दे सकता। मैं कतई तौर पर इस बात से मुत्तफिक नहीं हूं। अगर मैं बहैसियत बिजनेसमैन अपना माल गवादर पोर्ट के जरिए मंगवाना चाहता हूं और मैं 12,000 या 20,000 किलोमीटर के बजाय सिर्फ 2500 किलोमीटर पे अपना माल मंगवा के अपने खर्चे कम करता हूं, और जो मेरी कॉस्ट है वो मुझे 50 रुपए की बजाय 3 रुपए कॉस्ट पड़ती है, तो क्या मैं पाकिस्तानी नहीं हूं? मुझे फायदा नहीं होगा और गवादर पोर्ट से पूरा पाकिस्तान मुस्तफीद नहीं होगा? क्या हमने जो सीपैक मनसूबा बनाया है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, वो पूरे पाकिस्तान के ताजर उससे मुस्तफीद नहीं होंगे? क्या हमें वहां पे बैन लगा दिया जाएगा, आप गवादर पोर्ट पे दाखिल नहीं हो सकते हैं? ये खालिस्तन पाकिस्तानी मनसूबा है और अल्लाह की मेहरबानी से पाकिस्तान इससे इसकी पाकिस्तान की तकदीर बदलने वाली है। मैं ये समझता हूं कि बिला वजह इस किस्म की बात नहीं करनी चाहिए। अवाम में शकूक व शुबहात जो है पैदा नहीं करने चाहिए। हमारे मुल्क में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें एक तोहफा अता फरमा दिया है, जिसे पाक फौज ने हुकूमत पाकिस्तान से मिलकर अपनी जान के नजराने पेश करने को हम तैयार बैठे हैं। इस मंसूबे की तैयारी के लिए पूरे दुश्मन जो है अक़वाम आलम, जो बहुत सारे ममालिक हैं, इस मंसूबे को सबोताज करने के लिए दिन रात कोशिशें कर रहे हैं। मैं गुजारिश करूंगा कि हम अंदरूनी तौर पर टॉक शोज में बैठ के इसको सबोताज ना करें। ये ऐसा मंसूबा है कि जो पाकिस्तान की आने वाली नस्लें जो है याद करेंगी। सूरत हाल ये है मेरी बहन कि $3,000 का कर्जा
$3000 बिलियन का कर्जा अमेरिका ने चाइना को देना है, और चाइना ने वो कर्जा इसलिए दिया हुआ है क्योंकि चाइना के पास पेट्रोल नहीं है, और वो जिन रास्तों से पेट्रोल मंगवाता है वो अमेरिका और इंडिया के ज़रिए असर आते हैं। आज वो ग्वादर पोर्ट इसलिए ले रहा है कि पहले तो उसको 12,000 किलोमीटर का जो फर्क पड़ता है वो होगा, दूसरा वो अपना $3000 बिलियन का कर्जा वापस लेने के लिए की सूरत हाल में आ जाएगा, और अगर वो उससे कर्जा वापस ले लेता है तो अमेरिका की मैशियत धड़ाम से गिर पड़ती है। ये इतना बड़ा गेम चेंजर मंसूबा है जिसको मेरे भाई ने मेरा $5 अरब पे कह के खत्म कर दिया। ये आने वाली नस्लें, मैं अगर गुजारिश करूं कि गवादर में दुबई से बहुत बड़ा दुबई बनने वाला है, तो मैं बिल्कुल भी कोई गलत बयानी नहीं कर रहा हूं। जितने भी एनालिसिस हैं, जितने भी पाकिस्तान के तजिया निगार हैं जो इस चीज को समझते हैं कि गवादर पोर्ट किसे कहते हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह समाल अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की शहरत बनने वाला है। यानी दोनों ममालिक के दरमियान जो मुआहदात हैं वो दो तरफा मुफादात से ही बनते हैं, और इस वक्त सी पैक जो है वो दरअसल इंडिया की आंख में खटक रहा है। मेजर जनरल साहब, पाकिस्तान की जवाबी हिकमत अमली को आप किस नजर से देखते हैं? मैं समझता हूं कि पाकिस्तान को, जिस तरह मैंने पहले अर्ज किया था कि हमें ये मुबासे और हमें कौन बनेगा चीफ और कौन नहीं बनेगा और कितने दिन के बाद बनेगा और फलाना बनेगा तो फलाने की आंख थोड़ी सी टेढ़ी है और फलाना का बाजू टेढ़ा है और फलाना ये है और वो है, और अपनी चॉइसेस कर रहे हैं। हम पूरी कौम जो है वो इन चीजों में लगी हुई हैं, हम इसको सीरियसली नहीं ले रहे हैं। और मैं इससे आपको एक और खतरा बताना चाहता हूं आपकी वसातत कि मिस्टर ट्रंप के अमेरिका के सदर आने से पाकिस्तान को पहले से तैयार होना चाहिए कि हमारी कल जो है वो मरोड़ने के लिए तैयार है। उसने कहा है कि हम कांग्रेस में ऑलरेडी इशू है कि पाकिस्तान को दहशतगर्द करार दिया जाए कि नहीं दिया जाए। उसने पहले ही कह दिया कि मैं उनको दहशतगर्द करूंगा। उसने कहा है कि मैं पाकिस्तान के एटम बम को खत्म करूंगा। उसने कहा है कि मैं इमिग्रेशन पाकिस्तान से खत्म करूंगा, मुसलमानों से और पाकिस्तान से। उसने कहा है कि मैं एड नहीं दूंगा। उसने कहा है कि अफगानिस्तान की वजह से, और वो कह रहा है कि मैं इंडिया की मदद से ये सब काम करूंगा। हम सोए हुए हैं, हमें इस चीज के ऊपर इतना सीरियसली लेना चाहिए और हमें पूरी कौम को कहना चाहिए कि भाई ताउस और रुबाब को बाद में छोड़ो और हम शमशीर और सनान जो है इसकी तरफ जाओ, क्योंकि हमारी जो इंटेग्रिटी है वो दैट इज अंडर थ्रेट। और इसके लिए हमें मैनेजमेंट जो है मुल्क की, इसको बहुत रूथलेसली इसको ठीक होना चाहिए। ये जो कोर्टों में चल रहे हैं मुकदमे, और आज ये आ रहा है और आज वो आ रहा है और आज उसने खत आ गया और उसका फलाना हो गया फलाना हो गया, ये कोर्ट जो है दे आर वेस्टिंग आवर टाइम, और वो कोई काम बीच में कर ही नहीं रहे हैं, कोई जस्टिस वाला काम कर ही नहीं रहे हैं। और हमें फौरन हमें कराची, बलोचिस्तान, फाटा, मिसाल तौर पे फाटा, हम लगे हुए हैं फाटा, और उधर कह रहे हैं हम हिंदुस्तान के दांत खट्टे कर देंगे। हमारी आधी फौज तो वहां लगी हुई है, तो हम दांत कैसे खट्टे करेंगे? हमें तो फाटा में हमें वहां पे पीस का उनके साथ बात करनी चाहिए, तालिबान के साथ बात करनी चाहिए, और उनकी जो शरायत हैं उनके ऊपर गौर करना चाहिए। जब भी हम बात करने लगते हैं तो अमेरिका आके तो या ड्रोन से उनके एक बंदे को मार देता है। तालिबान के साथ मुज़ाकरात कैसे किए जा सकते हैं? वो तो हमारे शहरों को, हमारे दरबारों को, हमारे स्कूलों को निशाना बना रहा है। वो निशाना बना रहे हैं क्योंकि उनको बाहर के जो मुल्क हैं, जो हमारे दुश्मन हैं, वो इस बात से फायदा उठा रहे हैं। वो उनकी नाराजगी जो है उसको फायदा उठा के उनको वो तैयार कर रहे हैं और उनको वो ऐसे काम कराते हैं। इसका ये मतलब तो नहीं है कि अपने लोगों को, इसका ये मतलब तो नहीं है कि आप अपने लोगों को मारना शुरू कर दें। बड़ी बात, अपने लोगों को मारना नहीं चाहिए। ये मुज़ाकरात वो भी कर सकते हैं, ये मुज़ाकरात तालिबान की तरफ से भी आ सकते थे, वो तो उनकी तरफ से भी किए जा सकते थे। लेकिन हमेशा मेजर साहब, उन्होंने हमेशा मुज़ाकरात करने से इनकार किया है तालिबान। उन्होंने इनकार बिल्कुल कभी भी नहीं किया है। ये हमारा सिर्फ झूठा प्रोपेगेंडा है।
انہوں نے کبھی بھی یہ نہیں کہا ہے کہ ہم پاکستان سے علیحدہ ہونے چاہتے ہیں. اب حالانکہ بلوچستان میں کئی لوگ ہیں جو کہ پاکستان کو مانتے ہی نہیں ہیں. طالبان نے یہ کبھی بھی نہیں کہا. طالبان سے ہم جب بھی مذاکرات، کبھی پیچھے بھی مذاکرات جب ہونے والے تھے تو ان کے بندے کو کس نے مارا؟ جب طالبان سے مذاکرات کہنے اور کرنے میں تو فرق ہوتا ہے نا. وہ کہتے کچھ اور ہیں لیکن کرتے کچھ اور ہیں. وہ نہیں کہتے. میرا خیال ہے کہ پاکستان کی حملے کرتے ہیں. پاکستان کی حکومت کہتی کچھ اور ہے اور کرتی کچھ اور ہے. پاکستان جو ہے وہ ہمیں انٹرنلی پیس لانا چاہیے. اور میں آپ کو مثال دیتا ہوں کولمبیا کی. طالبان ہمارے 150 بچے مار دیتے ہیں اور پھر جو ہے وہ ہمارا جو ضرب عزم ہے اس میں تیزی آتی ہے. اور وہاں پر ابھی بھی ہمارے درمیان جو ہے اگر طالبان کے حوالے سے ہمارے پاس تھوڑا سا بھی سافٹ کارنر موجود ہے تو میرا خیال ہے کہ یہ کافی خطرناک ہوگا، ہمارے لیے ہی خطرناک ہوگا. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دینا چاہتا ہوں کہ کولمبیا میں پچھلے 60 سالوں سے انسرجنسی چل رہی ہے. 60 سالوں کے بعد ایک نیا پرائم منسٹر بنا ہے یا پریزیڈنٹ ہے، ہیڈ آف اسٹیٹ بنا ہے. اس نے کولمبیا کے ساتھ ان کے وہ جو 60 سالوں سے بات کر رہے ہیں ان کے ساتھ پیس کرنے کے لیے انہوں نے کیا ہے. اور حالانکہ پوری قوم نے اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے لیکن اس کو نوبل پرائز ملا ہے، اس کو نوبل پرائز دیا گیا ہے. ٹھیک ہے میجر جنرل صاحب، آپ کا موقف ہم نے جانا. محمد فہیم صاحب آپ کی طرف میں آؤں گی. یہ تو واضح ہے کہ بھارت جو ہے وہ پاکستان کو اشتعال دلانا چاہ رہا ہے تاکہ خطے میں امن کی صورتحال خراب ہو، اور پاکستان میں جاری جو ترقیاتی عمل ہے، جو سی پیک منصوبے ہیں اور توانائی کے منصوبے ہیں، تو ان منصوبوں کو زک پہنچائی جا سکے. غالباً اس وجہ سے پاکستان اشتعال انگیزی کو تھوڑا سا نیوٹرلائز کرنے کی بھی کوشش کر رہا ہے. تو یہ بتائیے گا کہ یہ پالیسی کس حد تک جو ہے وہ کامیاب ہے، اور یہ بھی بتائیے گا کہ پاکستان کب تک اسی دفاعی پوزیشن پر رہنا افورڈ کر سکے گا. حالانکہ انڈیا کی طرف سے مسلسل آپ کو پتا ہے کہ کارروائیاں رکتی ہوئی نظر نہیں آ رہی اور مسلسل جاری ہیں. سب سے پہلے تو آپ نے کہا ہے کہ ہماری دفاعی پوزیشن کب تک ہم اس کو ڈیفینس کر سکیں گے. تو میں آپ سے باور کرانا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے تو جو ہم نے ایئر فورس کا ان کو پلان دیا ہے، ان کے سامنے ہم نے ٹریننگ کی ہے موٹر وے پہ اپنے جہازوں کو اتارنے کی. انڈیا سے تو ابھی تک انہوں نے وہ بھی کوشش کر کے دیکھ لی ہے لیکن ان سے تو وہ بھی نہیں اترے. وہ ہمارے سے دفاعی کسی بھی انداز میں انشاءاللہ مقابلہ نہیں کر سکیں گے، نہ ہمارے سے جذبے کے ساتھ مقابلہ کر سکیں گے اور نہ ہی اپنے ہتھیاروں سے ہمارا مقابلہ کر سکیں گے. پہلی بات تو یہ. دوسری بات آپ نے کہی ہے کہ یہ کب تک چلے گا. یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ پہلے بھی اگر حکومت پہ آیا ہے، اگر انہوں نے اکثریت لی ہے ووٹنگ کی، تو اس کی صرف وجہ یہی ہے کہ وہ مذہب کے نام پہ، انتہا پسندی کے نام پہ اس کی تنظیم بھی انتہا پسندی کی ہے، جس کی وجہ سے وہ ابھی بھی وہ اسی کو اپنا جاری رکھنا چاہتا ہے. وہ اپنا کمپین کا اس کو حصہ بنانا چاہتا ہے. انڈیا پاکستان کا جو لائن آف بارڈر پہ یہ کرتا ہے یا کشمیر پہ کرتا ہے ظلم، تو اس کو یہ باور کرانا چاہتا ہے کہ میں ہندو پسند ہوں، ہندو پسند اس کو اور آگے لے کے جاؤں گا. لیکن انشاءاللہ انڈیا میں بھی اس کو مسترد کر دیا. بے شک کانگریس اس پہ بحث نہیں کرتی، وہ جو ایجنڈا چل رہا ہے اس پہ بحث نہیں کرتی، کیونکہ وہ بھی ہندو جو ہے وہاں پہ مقامی ہندو ہیں ان کو اپنے سے علیحدہ نہیں کرنا چاہتی. صرف ہندوؤں کو خوش کرنے کے لیے یہ کیا جا رہا ہے. نہ تو وہاں پہ یہ سکھوں کو اچھا لگتا ہے، نہ کرسچن کو، نہ مسلمانوں کو. لیکن وہ اپنا اس نے اس کو سیاسی کمپین بنایا ہوا. انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا. نواز میرانی صاحب، کنٹرول لائن پر آئے روز ہونے والی شہادتوں کے بعد پاکستان نے اقوام متحدہ سے تحقیقات کی درخواست بھی کی ہے اور اس حوالے سے، اس واقعے کے حوالے سے ڈوزیئر اقوام متحدہ کے حوالے کیا ہے. تو آپ سے سوال یہ ہے کہ دنیا بھارت کے جارحانہ اقدامات کو کس نظر سے دیکھتی ہے؟ اصل میں ہماری حکومت کو اس مسئلے کو اتنا زیادہ ہائی لائٹ کرنا چاہیے کہ اس کو پوری دنیا کو اتنا پتہ ہونا چاہیے کہ کشمیر میں کتنی شہادتیں ہو رہی ہیں، اور ایل او سی میں روز جو خاص طور پہ کبھی بس پہ حملہ کر دیتا ہے، کبھی سرحد پہ حملہ کر دیتا ہے، کبھی سول آبادی پہ حملہ کر دیتا ہے. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ اعلان جنگ کس کو کہتے ہیں. اعلان جنگ کی کوئی تشریح تو ہوگی نا. اگر یہ اعلان جنگ نہیں ہے تو اعلان جنگ پھر اور کس کو کہتے ہیں. جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ پاکستان اس کا جواب کیوں نہیں دیتا، پاکستان اگر اس کا جواب اپنا فوجی طریقے سے دینا نہیں چاہتا تو کم از کم اس کو سیاسی طریقے سے اس حد تک دینا چاہیے. گو ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ اقوام متحدہ
کہ جو مبصر ہیں یا اقوام متحدہ کا جو پورا ادارہ ہے وہ تو امریکہ کی لونڈی ہے، اور وہ جہاں جو ان کے مبصر ہوں یا ان کے کوئی وہاں کے آ کے انسپیکٹر ہوں، وہ سارے تنخواہ تو امریکہ سے لیتے ہیں۔ جہاں تک اس کا بات کا تعلق ہے کہ ہمیں اس سے ڈرنا چاہیے یا ہمیں اپنی تیاری کرنی چاہیے، ابھی میجر جنرل صاحب جو آپ سے یہ گفتگو کر رہے تھے، جنرل صاحب کو میں جانتا ہوں، ان کی ایج 80 سے ابو ہے۔ اب ان کو میں دیکھتا ہوں کہ یہ روز جم جاتے ہیں، روز سائیکلنگ کرتے ہیں۔ یہ ہماری ایک فوج کی، اب جنرل راحیل شریف نے کہا کہ میں اپنی فوج کو مضبوط بنا کے جا رہا ہوں اور بڑی سخت جان بنا کے جا رہا ہوں۔ یہ ہمیں ان پہ پورا اعتماد ہے، ہمیں ان پہ پورا بھروسہ ہے۔ ٹھیک ہے نواز میرانی صاحب، آپ کا موقف ہم نے جانا، آپ سب کا میں شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ میرے پروگرام میں شرکت کی۔ ناظرین، بھارت کے جنگی جنون کو انتہا پر پہنچنے سے روکنے کے لیے عالمی تدبیروں کی اشد ضرورت ہے۔ بھارت کی بلا اشتعال جنگی کاروائیاں ہر اعتبار سے قابل مذمت ہیں، کیونکہ عالمی برادری کو نظر انداز کر کے اور اپنے انسانیت دشمن رویے کے ذریعے مودی سرکار خطے کو آتش فشاں بنانے کے جو خوفناک ایجنڈا ہے اس پر عمل پیرا ہے۔ خطے کی تقدیر کشمیر کی آزادی سے منسلک ہے۔ بھارت کو اس حقیقت کو تسلیم کرنا ہی ہوگا۔ پروگرام حقائق سے اپنی میزبان عظمیٰ خان رومی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ ناصر۔